وَلَقَدْ الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ فہل <مُدَّكِل> میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیٹا کل کی کلاس میں اقفاء پر بات ہو رہی تھی لیکن وقت زیادہ ہو جانے کی وجہ سے اس کو پورا بیان نہیں کیا جا سکا آج انشاءاللہ تعالی ہم تین باتیں سمجھتے ہوئے اقفا کی صحیح ادائیگی کو سمجھیں گے ان شاء اللہ تعالی پہلی بات غنہ اور اقفا کی مقدار کتنی ہوتی ہے یقیناً سبھی متفق ہیں کہ ایک الفس کی مقدار ہے آپ کے سامنے اردو زبان کے دو فقرات لے کے آیا ہوں اس میں جو حروف مدہ ہے نا وہ سرخ رنگ میں ظاہر کیے گئے ہیں تو میں پڑھتا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ اگر میں حروف مدہ کو تھوڑا تھوڑا سا لمبا کرنا شروع کر دوں تو آپ کو زیادہ بات سمجھ آئے گی اچھا جی اب میں سچ مچ لمبا کرنے لگا ہوں اگر میں حروف مدہ کو تھوڑا تھوڑا سا لمبا کرنا شروع کر دوں تو آپ کو زیادہ بات سمجھ آئے گی دیکھیے گا پڑھا نہیں جا رہا یہی چیز قرآن مجید میں ہے جیسے آپ کے سامنے ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين يؤمنون اللّین ويقيمون ویقیم ومما رزقناهم ينفقون اچھا میں اِن حروفِ مدع کو تھوڑا سا لمبا کر کے ادا کرتا ہوں جیسے الذين يؤمنون من ويقيمون و ومما رزقناهم ينفقون یہ قرآن مجید کا لب و لہجہ نہیں ہے یقیناً لہذا ثابت ہوا پہلی بات کہ الف مدہ کی مقدار ایک نارمل سی بات ہے جو عام روزمرہ کی گفتگو کی ادائیگی میں ادا ہو رہی ہوتی ہے دوسری بات جو ہم نے سمجھنی ہے وہ یہ ہے کہ میرے استاد قاری بر میر محمدی صاحب ہیں ان سے ایک مرتبہ میں نے سوال کیا تھا کہ قاری صاحب اردو زبان کے اندر سب سے جامع سب سے مستند کتاب کون سی ہے تو انہوں نے کہا تھا کہ المرشد ٹھیک ہے تو اسی کتاب کو میں لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں یہ دیکھیے گا صفحہ ہے 267 سکس سیون اس میں نون کے اخفا کی ادائیگی کا طریقہ لکھا ہوا ہے اور وہ طریقہ یہ ہے کہ نو کے زبان نون کے ذاتی مخرج میں نہایت ضعف کے ساتھ لگے یعنی زبان نون کے مخرج کے اوپر نہایت نرمی کے ساتھ لگے دوسری بات یہ كلیئر ہوگی اب تیسری بات سمجھیے گا کہ نون اور میم کی ذاتی جو صفت ہے نا تجوید میں ایک چیز ہوتی ہے لازمی صفات تو نون اور میم کی جو ذاتی صفت ہے وہ یہ ہے کہ اس کی آواز خود بخود ناک سے آنی ہے چاہے آپ لاکھ کوشش کر لیں کہ میں نون اور میم کی آواز ناک سے نہ نکالوں جیسے میں کہتا ہوں ان یہ میں نے نا نون کو بہت صاف ستھرا اور واضح طور پہ نکالا ہے ان اچھا میں نے تو واضح نکالنے کی پوری کوشش کی ہے اس کے باوجود نون کی آواز آنی ناک سے ہی ہے تیسری بات ثابت یہ ہوئی نون کی اور میم کی آواز خود بخود ناک سے آتی ہے یہ سب باتیں اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ جتنے بھی پڑھانے والے ہیں وہ جب اقفا یا غنہ پڑھاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس کی آواز ناک کی جڑ سے لے کر آئیں ناک سے آواز نکالیں تو پھر جب آپ ناک سے خود جان بجھ کر آواز نکالو گے نا وہ آواز بہت زیادہ بھاری اور گہری اور انچی سنائی دے گی جیسے یہ آپ کے سامنے ہے من قبلک مین قبلک من قبلک جب زبان نون کے مخرج کے اوپر ٹکرا چکی ہے تو اس کی آواز خود بخود ناک سے آنی ہی آنی ہے آپ نے جان بوجھ کر ناک سے آواز نہیں نکالنی کہ آپ یوں شروع کر دیں من قبلک اس طرح نہیں آپ نے صرف نون کے مخرج کے اوپر زبان لگانی ہے آواز نے خود بخود ناک سے آنا ہے لہذا جان بوجھ کر ناک سے آواز نہ نکالیے گا نہیں تو وہ بہت بری ادائیگی ہو جاتی ہے جیسے میں آپ کے سامنے مثال پڑھتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک اب میں زیادہ ناک سے اگر میں پڑھوں بما انزل اليك وما انزل من قبلك لہذا ساری بات کا حاصل خلاصہ کیا ہوا کہ زیادہ لمبا اخفا نہیں کرنا نون کے مخرج کے اوپر زبان نہایت نرمی کے ساتھ لگانی ہے اور جان بوجھ کر خود آپ نے ناک سے آواز نہیں نکالنی ہے سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك